على حق قدر عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہمیشہ ابھی تک دیکھتے ہم کے ساتھ اسلامی سال کا آغاز ہے. صلح شریف پر اسلامی سال ختم ہوتا ہے اور محرم شریف سے اسلامی سال شروع ہوتا ہے. قدرت کی یہ کمال تقسیم ہے, اسلامی سال شروع ہو تو بھی ہمیں قربانیوں کا سبق ملتا ہے اور اسلامی سال ختم ہو پھر بھی ہمیں قربانیوں کا تصور اسلام عطا فرماتا ہے. اسلامی سال کے آغاز پر یکم محرم کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اور آپ کے صحابہ میں ایک عظیم المرتبہ شخصیت جن کو زمانہ فاروق اعظم کے نام سے جانا جاتا ہے, آپ کی شہادت یکم محرم شریف کو رہتے ہوئے کیوں جب تک اسلام ہے اور دن ہفتے مدینے گزر رہے ہیں, جب بھی اسلامی سال کا آغاز ہوگا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ضرور ہوگا اور اسلامی مہینوں کا یہ پہلا مہینہ محرم شریف یکم کو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہوتا ہے اور یہ آغاز ہمیں ان کی یاد دلاتا ہے. اور دس محرم کا دن حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادوں کی ہمیں یاد دلاتا ہے, شہداء کربلا بالخصوص حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کی یاد دلاتا ہے ہمیں. جب تک یہ خانقاہیں, یہ ادارے, یہ مسجدیں آباد ہیں, ان عظیم المرتبہ شخصیات کا ذکر ہمیشہ جاری اور ساری رہے گا. یہ ہماری خوش بختی ہے, یہ ہماری خوش نصیبی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آخری امت کو رسول کی بڑی عظمت والا عطا فرمایا, صحابی بھی بڑی عظمت والے عطا فرمائے اور خاندان بھی بڑی عظمت والا عطا فرمایا اور قرآن بھی بڑی عظمت والا عطا فرمایا. سب کی شانیں, سب کی عظمتیں رسول اللہ کی وجہ سے ہیں. جس کو جو ملا ہے مصطفیٰ کریم کی نسبت سے اور حضور کی برکت سے ملا ہے. اگر مدینہ دنیا کے سارے شہروں سے افضل ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے ہے. اگر اصحاب رسول تاریخ انسانیت کے انسانوں میں سب سے بلند والا ہے مصطفیٰ کی وجہ سے ہے. ازواج رسول کو مقام ملا ہے مصطفیٰ کریم کی نسبت سے ملا ہے. کربلا والوں کو عزت ملی ہے مصطفیٰ کی وجہ سے ملی ہے. اور ہم اہل سنت کا جواب خوش نصیب ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان تمام نسبت والوں کا پیار عطا فرمایا. ہم اس کے شکر گزار ہیں, ہم خدا ذوالجلال کے ہم انہیں احسان مند ہیں. جتنا شکریہ ادا کریں کم ہے, اس نے ہمیں ادب عطا فرمایا. اور ہم تو صرف اصحاب رسول کا, آل رسول کا ہی احترام نہیں کرتے, ہم مدینہ کی گلیوں کا بھی احترام کرتے ہیں, ہم دیواروں کا بھی احترام کرتے ہیں. بھلے کوئی لاکھ فتوے لگائے ہم پر کہ یہ ہے کہ پتھروں کو چھوڑنے والے ہیں, ہم ہر پتھر کو نہیں چھوڑتے, ہم نسبت والے پتھر کو چھوڑتے ہیں. تو کالے ہی کیوں نہ ہو, ہم چھوڑنے بغیر رہ نہیں سکتے. ہم سجاوٹ کو نہیں دیکھتے, رنگ و روپ کو نہیں دیکھتے, ہم نسبت کو دیکھتے ہیں. وہ پتھر کالا ہی کیوں نہ ہو, ہم اس لیے چھوڑتے ہیں
یار سے بھی پیار کرتا ہوں۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی کتابوں میں آتا ہے جب حضور سرور کائنات جنم فرما ہوتے ہیں، جیسے یہ مطلب صدی ہے آپ بیٹھے ہوئے جب رحمت کائنات بیٹھے ہوتے محفل میں، کسی کو جرت نہ ہوتی کہ وہ نظر اٹھا کے ٹکٹی لگا کے حضور کے چہرے کی طرف تک سکے۔ اللہ تعالی نے روح اتنا عطا فرمایا اپنے محبوب کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو بزرگ ایسے تھے جنہیں سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ عزت نصیب تھی، وہ رسول پاک کے چہرے کی طرف جب بھی دیکھتے تبسم کے ساتھ دیکھتے، اور حضور بھی جب انہیں دیکھتے تبسم کے ساتھ دیکھتے۔ ایک جناب صدیق اکبر اور دوسرے فاروق اعظم۔ میں کبھی سوچتا ہوں اس حدیث پاک کی روشنی میں کہ رسول پاک جب بھی ان کو دیکھتے تبسم فرماتے اور یہ حضور جب بھی حضور کو دیکھتے تبسم فرماتے، اس میں حکمت کیا ہے؟ کبھی انسان پریشان ہوتا ہے، رنجیدہ ہوتا ہے، زخمی ہوتا ہے، اور ہزار تفکرات دنیا کے رنج ہم اسے دبوچے ہوتے ہیں، اللہ اکبر، مگر کوئی خوشی کی بات آ جائے تو اس کے چہرے پر رونق آتی ہے۔ پتا یہ چلا قدرت نے بچے نے کتنے پیارے بنائے جنہیں دیکھ کے سید کائنات کے ہم بھی ہو جاتے ہیں۔ بچے نے کتنے پیارے، میرے لفظ بڑے چھوٹے ہیں مگر میں بات بڑی کرنا چاہتا ہوں، کیا کروں، الفاظ چھوٹے ہیں، کیوں میں امام محمد رضا کا نام پکڑ لیا۔ خدا کو کس پیار سے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد علی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
آپ فرمایا کرتے کیونکہ آپ کی گفتگو پنجابی میں ہوتی ہے, آپ فرماتے یار یار کو کوئی شہر منگے وہ خرید دیتا ہے کہ کوٹی میں رہ جاتا ہے مجمع میں, تم کہہ لے شور پڑ جاتا ہے یار مانگے تو پھر کھوٹے کا تو تصور ہی نہیں ہوتا. آپ فرماتے منگیا مصطفیٰ نے بھی دیتا پروردگار نے, خدا پھر عمر چھوٹے نہیں آئے, عمر اتنے کھڑے آئے اس لیے کہ مانگنے والے مصطفیٰ ہے. اس نے مانگا ہے, اس نے مانگا ہے, اگر اس کی مرضی ہو ہے پروردگار یہ چاند ٹوٹے تو ارشاد ہوتا ہے مصطفیٰ تو آڈر تو لگ لگا اس کو دیکھ ٹوٹتا ہے کہ نہیں ٹوٹتا, تو اشارہ تو کر سورج واپس آتا ہے کہ نہیں آتا. وہ بابو مانگ رہا ہے جس کے بعد اٹھے تو تقدیریں بدل دی ہیں, اور پھر پروردگار نے دیے. عمر کتنے کھڑے آئے, حضور علیہ السلام نے فرمایا عمر کس رستے سے آ رہا ہو, شیطان کو رستہ چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے, شیطان کی کیا مجال وہ عمر کا سامنا کرے. آخری بات کہہ کے اپنے استاد گرامی کو دعوت سخن دے رہا ہوں. آج چھوٹے چھوٹے لوگ نامو سے رسالت پر میڈیا پر بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں اور تبصرے جھاڑ رہے ہیں, ان کا دانو کو کیا پتا ہو سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کا معاملہ کتنا بڑا ہے. ایک شخص نمازی قرآن پڑھنے والا حاج زکاۃ سارا کچھ تھا, وہ منافق کلمہ اس نے حاج سے اوپر اوپر پڑھا, نماز بھی پڑھتا ہے تلاوت بھی کرتا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا یہودی کے حق میں, تنازع ہو گیا یہودی اور منافق کا, حضور علیہ السلام نے یہودی کے حق میں فیصلہ دیا, منافق چھوٹا تھا ادھر تو چھوٹ کر گیا لیکن باہر جا کے کہنے لگا مجھے یہ فیصلہ منظور نہیں ہے. صدیق اکبر کے پاس گئے, انہوں نے بھی وہی فیصلہ کیا جو رسول پاک علیہ السلام نے کیا, کہنے لگے یہ بھی فیصلہ منظور, تقدیر اس کو لا رہی تھی انجام کی طرف کہ تیرے جیسا فرید انسان محبت مصطفیٰ جس کے دل میں نہیں اتری وہ نمازوں کی قرار دینا چاہتا ہے, وہ اپنی تلاوت قرار دینا چاہتا ہے. جناب عمر کے پاس ہے, اس یہودی نے کہا فیصلہ میرے حق میں ہو چکے ہیں, سید کائنات میرے حق میں فیصلہ دے چکے ہیں, فرمایا رکو ٹھہرو. جناب حضرت عمر اپنے گھر میں تشریف لے گئے, تلوار لے کے آئے اور قیامت تک انسانیت کو بتا دیا جو شخص نمازی ہے قرآن پڑھتا ہے اور وہ اپنی نمازوں اور قرآن کی تلاوت کی آڑ دے کے سید کائنات کی عظمت میں زبان کھولنا چاہے, فرمایا اس کو زندہ لینے کا حق ہی کوئی نہیں ہے. اسلام کو اس کی نمازوں کی ضرورت کوئی نہیں, اسلام کو قطعاً ضرورت نہیں اس کی حج اور زکات کی. عمر کا فیصلہ یہ ہے اسے ایک لمحے کے لیے بھی زندہ رہنے کا حق نہیں, قتل کر کے بتا دیا اگر زمین کو پاک رکھنا چاہتے ہو مصطفیٰ کے گستاخ کو نہ لگ دو, جب تک وہ چل پھر رہا ہے زمین کے امن و سکون کو تباہ کر رہے ہو. غازی اسلام ممتاز حسین قادری اللہ تعالیٰ اس مرد مجاہد کی حفاظت فرمائے, انہوں نے حضور کے گستاخ کو قتل کیا ہے. بہت ایسا بول رہے ہیں آپ جیسے حکومت ناراض نہ ہو جائے, ہم اس حکومت کو مانتے ہیں جو فاروق اعظم نے قائم فرمائی. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی تمام خوبیاں بے مثال ہیں, اگر یہ خوبی اللہ تعالیٰ نے ہمیں ناموس رسالت کا پہرے دار بنایا. کل ہفتہ کے دن عشاء کے بعد انشاءاللہ